شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں چھوٹے بچوں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ نے اس مسجد میں اس وقت جو بہت ہی مبارک وقت ہے مجھے اور آپ کو جمع فرمایا ہے. سب سے پہلے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو دعا ہے اسراء پڑھنے کی اسے آپ پڑھتے رہیں. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی یا عنا. عنی پڑھیں گے تو مجھے معاف فرما, عنا پڑھیں گے تو ہم سب کو معاف فرما. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی حدیث ہے, کہ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں بیٹھے ہیں سننے کے لیے, تو جیسے میں نے انالیسس کیا ہے, میں نے تجزیہ کیا ہے کہ رمضان کے شروع سے اب تک کچھ لوگ ہیں جو شروع سے اب تک ہمارے ساتھ ہیں, کچھ لوگ ہیں جو آنکھ مچولی کھیلتے ہیں, شروع شروع میں آئے پھر غائب ہو گئے, پھر آئے پھر غائب ہو گئے, اب پھر دکھ رہے ہیں, اب کب تک دکھتے معلوم نہیں, پھر کب غائب ہو جاتے نہیں معلوم. تو یہ آنکھ مچولی کا کھیل ہے. تو میں ایسے میرے بھائیوں سے دل کی گہرائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ سیریس رہیں, سنجیدہ رہیں. دین آنکھ مچولی کا نام نہیں, دین ہے آخری سانس تک آپ مسلمان رہیں. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. عشاء کی نماز میں دیکھا مسجد بھر گئی تھی, دل سے دعا نکلی, آ چلو بچھڑے ہوئے پھر آ گئے. تراویح شروع ہوئی, دو سب آئے, صرف دو سب دی. ارے لوہا مٹی پتھر ہیں یا انسان ہیں, کس کے ساتھ آپ مچولی کھیلتے ہیں؟ اللہ کے ساتھ. اللہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہا ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم. یہ اللہ سے دھوکہ دینے والی بات. ارے ہمارا مرضی آیا تو ہم آ گئے, ہمارا مرضی نہیں چاہا ہم چلے گئے, تو ایسا تو نہیں ہوگا. چلیے سوچئے, ہم میں نے سوچا کہ اگر اللہ ہمارے ساتھ ایسا کرے, ہاں تمہارے دکان تک رزق آتے آتے چلے گئے تو تمہارا کیسا رہا؟ اللہ کر سکتا, اللہ کر سکتا جنت کے دروازے تک لے جا کے وہاں سے واپس بھیج بھی سکتا جنت اللہ کی, لیکن اللہ ایسا نہیں کرے. اللہ رؤوف ہے, رحیم ہے, اللہ تعالیٰ رحمان ہے, اللہ تعالیٰ کی بہت ساری مہربانیاں. تو میں میرے بھائیوں سے بہنوں سے کہوں گا کہ آپ سنجیدہ رہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں اخلاص دل کے ساتھ آگے بڑھیں, ایک خلوص کے ساتھ آگے بڑھیں. دین آنکھ مچولی کا نام نہیں, دین کھیل مذاق کا نام نہیں. جن قوموں نے ایسا کھیل مذاق کیا اللہ نے ان کو سور اور بندر بنا دیا. اللہ کے عذاب سے ڈرے یہ جن, جو گیا گیا, 20 دن ہمارے چلے گئے, لیکن ابھی یہ 10 راتیں ہماری باقی ہیں جس کو ہم العشر الاواخر کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا یا عبادی, اے میرے بندوں اور بندیوں, انما ہی اعمالکم احصیھا لکم, یہ تمہارے اعمال ہیں جو تم کر رہے ہو, تراویح پڑھی, بیٹھے درس سن رہے ہو, یہ سب اللہ لکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ لکھ رہے ہیں, اللہ گن گن کر رہے ہیں. احصیھا لکم تم موفیکم ایاھا, پھر میں تم کو اس کا بدلہ دوں گا, ریوارڈ دوں گا.
فمن وجد خيرا فليحمد الله، جس نے خیر پایا وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرے، ومن وجد غیر ذلك، اگر کوئی اچھا بدلہ نہیں ملا، فلا یلومن الا نفسا، وہ اپنے نفس کو ملامت کرے، ہمارا کوئی قصور نہیں، تمہیں جیسا کرے ہم ویسا دے، فلا یلومن الا نفسا، تم اپنے نفس کو کرو۔ دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، رمضان کا مہینہ آیا اور بڑی تیزی کے ساتھ وہ رخصت ہونے کو ہے، اور یہ رمضان کے آخری ایام ہیں جسے ہم العشر الاواخر کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور اگر ہمارا دل نصیحت حاصل کرنے والا ہے تو ابھی چند دن ہمارے پاس موقع کے طور پر باقی ہیں، وہ 10 دن، یہ 10 دن ہیں، اسی کو ہم عشرۃ الاخیرہ، 10 دن، آخری 10 دن کہتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، شروع کے جو 20 دن ہوتے تھے، راتوں کو کچھ سوتے تھے، کچھ جاگتے تھے، جو 20 راتیں جو ہوتی تھی رمضان کی، کچھ رات سوتے تھے، کچھ رات جاگتے تھے۔ فَإِذَا دَخَلَتِ الْعَشْرَ الْأَوَاخِرَ، لیکن آخری جب 10 راتیں آتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا، شمر وجد وجد وشد المئزر حجر فراشا وعیقض اہلا، آخری 10 راتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے، یعنی بالکل تیار ہو جاتے، بولا کہ یہ 10 راتیں ہیں جس میں لیلۃ القدر کو پانا ہے۔ لیلۃ القدر کو کیا کرنا ہے؟ لیلۃ القدر کو ہمیں حاصل کرنا ہے، نہیں، یہ 10 راتوں میں، اور پھر اپنی بستر کو چھوڑ دیتے، اپنے بستر کو چھوڑ دیتے، وَأَيْقَضَ أَهْلَ، اپنے سارے گھر والوں کو جگاتے۔ یہی حدیث امام احمد نے اپنے مسند میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کی ہے، تو کہتے ہیں کہ آدمی ان 10 دنوں کی قدر کرے، اور جیسے انہوں نے کہا کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر، آخری 10 راتیں جب آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احیا لیلہ، رات کو زندہ کرتے۔ رات کو زندہ کرنا کیا ہے؟ رات کو زندہ کرنا کیا ہے؟ رات بھر جاگتے، رات بھر جاگتے، کیسا جاگتے ہم لوگ دیکھیں گے، رات جاگنا تو کمال ہے، لیکن رات کیسے جاگتے ہیں؟ جیسے مسلم کی حدیث ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیره وکان یطرق الباب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سارے گھر والوں کو جگاتے، بیویوں کو جگاتے، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا کام کرتے جو آپ نہیں کر سکے آج تک، میں بھی نہیں کر سکتا، شاید آپ لوگوں میں سے کون کرے ہیں، میں نہیں جانتا، کیا کام معلوم، بیٹی دعوت کو جگا، ایسا کریں گے؟ دعوت کا نام لیتے چھاتا پاؤں کا نہیں، نہیں، ذرا لو آؤ تو ڈر دیں دعوت سے، ارے دعوت خفا ہو جائیں گے، دعوت ایسا ہو جائیں گے، یاد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کریں گے؟ کہتے ہیں وَكَانَ يَطْرُقُ الْبَابَ عَلَى فَاطِمَةَ وَعَلِي، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ کے گھر جاتے، بازو گھر تھا، یطرق الباب، ناکنگ دا ڈور، کیا کرتے ہیں ڈور کو، کیا کرتے ہیں، یہ کرتے، کتنا دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اتنی ہمت آپ لوگوں میں ہے، ہمت ہے، ہنستے ہیں، ہے ہمت ہے، جا کو داماد کو گھر کو جا کو جگانا، اللہ میرے نبی نے جگایا، اتنے سنت آپ عمل کرتے، یہ سنت کو عمل کرو، ہاں کتنے سنت آپ عمل کرتے، یطرق الباب، اپنے بیٹے اور داماد کے گھر گئے ہیں، دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں الا تصلیان، کیا جی تمہیں دونوں نماز پڑھ دینے کی، اپنے گھر کے سور و سارے لوگ کو جگا کر، بیٹی داماد کے گھر جا کر کہتے ہیں الا تصلیان، کیا تم دونوں نماز نہیں پڑھتے ہو؟ رواہ البخاری و احمد، امام بخاری کی حدیث،
امام احمد نے اس کو روایت کیا. وکان یتجه الى حجرات نساء, اپنی بیویوں کے جو کمرے ہوتے وہاں جاتے اور کہتے ایقبوا صواحب الحجر, اے کمروں میں رہنے والے جاگو, اپنی بیویوں سے ساری بیویوں کو جگاتا. فرب کاسیۃ فی الدنیا عاریۃ یوم القیامۃ, دنیا میں کچھ ایسے ہوں گے جو کپڑوں میں ہوں گے اور آخرت کے دن وہ ننگے ہوں گے, ان کے پاس چاہے وہ اعمال کے حساب سے چاہے لباس کے حساب سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کو جگاتے ہیں. وَكَانَ لَمْ يَتْرُكْ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کی رات خاص کر آخری عشرے میں, لَمْ يَتْرُكْ أَحْدًا مِنْ أَيْ أَهْلِ بَيْتِهِ صَغِيرًا كَانَ أَوْ كَبِيرًا, ہر چھوٹا یا بڑا بچہ جو نماز پڑھ سکتا اسے لے کو جاگتے, اسے بھی سونے دیتے. ہر چھوٹے بچے, مجھے بڑا فخر بھی محسوس ہوتا ہماری یہ مسجد میں جو بچے آتے ہیں, تمہیں دیکھو 2 بجے کے بعد ہمارے بچے پوری صف میں نماز پڑھتے رہتے, چھوٹے چھوٹے بچے. یہ اللہ کا کرم ہے, ہمارے بچوں میں وہ دینداری ہے, یہ بڑے لوگوں نے دینداری بچوں کو سکھلائی ہے. چھوٹے بچے کھڑکو ان کو بھی بولے سنو, 2 بجے 3 بجے کھڑکو نماز پڑھتے رہتے, ہاں یہ اللہ کا کرم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کے بارے میں آتا ہے, ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يوقظ اهله في العشر الاواخر من رمضان وكل صغير وكل صغير وكبير يطيق الصلاه, ہر بڑا چھوٹا جو نماز کی طاقت رکھ سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے جگاتے اور کہتے ہیں کہ چلو نماز پڑھو. تو اسی لیے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث, اس لیے کہ قرآن کہتا ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى, سورہ طہ آیت نمبر 132, جس میں اللہ نے کہا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ, تم نماز پڑھتے ہو اچھی بات ہے, اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم, تمہارے گھر والے بھی نماز کے لیے جاگیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت تھی جب آخری 10 راتیں آتی, یعنی جس میں ہم ہیں آج سے رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے ہیں, آپ لوگ بھی کرنا میں بھی کرنا, کیا کیا کرنا ذرا سنو. نمبر 1, اجتہد فی العباد, عبادت میں زور لگانا تو کیا کرنا, اب تو عبادت کر لیں میں ابھی زور لگانا تو کیا کرنا, اب بیان ہوتے ہی بھاگ جانا, سڑک پہ اروڑا پہ چل جانا, کیا کرنا, مسجد میں بیٹھ کو قرآن مجید کی تلاوت کر لینا, نفل نماز پڑھنا. اب بیان کرنا کہ نہیں, کہ یہ بھی علماء کے اختلاف, یہ بیان جو میں کر رہا ہوں یہ کرنا صحیح ہے غلط ہے یہ بھی علماء کا اختلاف. علماء کیا بولتے ہیں, ایک آدھا گھنٹہ 1 40 منٹ بولے تو کیا بھی نہیں, تمہیں دعائیں کرو نفل نماز پڑھو, تمہیں 1.5 گھنٹہ کرے تو ہم نے ٹائم کا دیا, ہم نے ٹائم دیا تو نہ ہمیں نفل پڑھنے واسطے, تمہیں بیان کر لے بڑھو. تو اسی لیے علماء اسے کیا نہیں سمجھتے ہیں, 1 آدھا گھنٹہ بس, اس کے بعد ہمیں کیا کرنا, نفل پڑھ لینا, دعا کر لینا, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, دعا کر لینا, قرآن پڑھ لینا, یہ صحیح ہے. لیکن یاد آ گیا کہ یہ تم نے آکسیجن ہے, میں بولا اتنا تم نے جوش آنا نہیں تو وہ احساس نہیں ہوگا. وہ دیکھیے پہلی چیز کیا کرنا, اجتہد فی العباد فاحیی اللیل بالقیام, رات کو زندہ کرنا قیام اللیل سے, قیام کرنا, آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھے کھڑ سکتے ہیں, نہیں تو بیٹھ سکتے ہیں بیٹھ کے نماز پڑھیں, کوئی حرج نہیں. واعتزل النساء, عورتوں سے ذرا دور رہنا, اب وہ الگ چیز ہے انسانی فطرت ہے, لیکن یہاں کہا کہ اب یہ 10 دن ذرا الگ ہی تھا, اب خالی عبادت کرو. واعتزل النساء وايقظ اهل بيته للصلاه, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, ہمیں پڑھ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے گھر والوں کو جگا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں, جن کے اگلے پچھلے گناہ اللہ نے معاف کر
کر دیا. اللہ کے نبی کی یہ حالت ہے تو ہماری کیا حالت ہے؟ ہماری کیا حالت ہونی چاہیے؟ ہمارے پاس گناہ ہیں، خطائیں ہیں، اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے خطاؤں کو معاف فرمائے. ہم نہیں جانتے کتنی خطائیں ہم نہیں جانتے. اللہ ہو قرآن مجید کی آیت ہم نے پڑھی تراوی میں، فالذین کفروا لہم نار جہنم، جو لوگ کافر ہیں ان کے لیے جہنم کی آگ. لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، نہ ان کے لیے موت آئے گی نہ ان کے عذاب میں کمی کی جائے گی. وهم يصرخون فيها، جہنم میں وہ لوگ چیخیں گے ربنا اخرجنا نعمل صالحا، یا اللہ جہنم سے ہم کو نکال دے، ہمیں نیک عمل کرتے ہیں یہاں سے جہنم سے ہم کو نکال دے. يصرخون فيها، جہنم میں چیخ رہے ہیں ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں تم نصیحت حاصل کرتے؟ ڈرانے والے آیت. تو جہنم میں جانے کے بعد وہاں سے نکلنا نہیں ہے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت تھی. رات میں قیام اللیل نماز پڑھتے تھے اور دن میں روزہ رکھتے تھے، قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم اللہ رجلا، ہمارے پاس عورتوں کا بھی حصہ ہے. آپ آتے ہیں مسجد کو تو محترمہ کو بیوی کو بھی لانے ساتھ، بیوی اوپر نماز پڑھیں گے آپ نیچے، جب جنت میں جائیں گے تو دونوں ساتھ ساتھ جائیں گے. نہیں، کتنا اچھا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم جنت میں چلے جائیں محترمہ سے کہیں ہاں آ تو، یا انہوں اندر چلے جائے گا تم نہ آ تو بولے تو کیسا رکھ. جیسے دنیا میں ساتھ جیے ہیں جنت میں بھی کیا کریں گے؟ جائیں گے. وہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی رحم اللہ رجلا، اللہ اس آدمی پر رحم کرے. قام من اللیل، رات کو نماز پڑھنے کے لیے اٹھ کر کھڑا ہوا ہے. فصلى، وہ نماز پڑھتا ہے. وأيقظ امرأته، دیکھتا ہے کہ اس کی جورو سو رہی ہے، اسے جگاتا ہے بیگم اٹھو. یہ سب عظیمت والے کام ہیں، دل گردے رکھنے والوں کے کام، ہر کوئی نہیں کر سکتا. بیوی کو جگانا، داماد کو اٹھانا، یہ سب کس کا کام؟ ذرا دل گردہ رہنا ہر کوئی کر نہیں سکتا، بزدل آدمی نہیں کر سکتا. وأيقظ امرأته، اپنی بیوی کو جگاتا ہے. فَإِنْ أَبَتْ، اگر جور اٹھنے میں تال میل کرتی ہے، نیند سے کوئی چپکے اٹھتا ہے. نَضَحَ فِي وَجْهِهَا الْمَاءُ، اس کے چہرے پر پانی کی چھینٹے ڈالتا ہے. چھینٹا بکٹ نہیں، کتنا کہہ ڈالتا پانی کے چھینٹے ڈالتا ہے. نَضَحَ فِي وَجْهِهَا الْمَاءُ، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رحم اللہ امرأتن، اللہ اس عورت پر رحم کرے. قامت من اللیل، رات میں اٹھ کر نماز پڑھتی ہے. فصلت، اور نماز پڑھتی اٹھتی ہے اور نماز پڑھتی ہے. وأيقظ زوجها، اور اپنے شوہر کو جگاتی ہے. فإن أبى، اگر شوہر اٹھنے میں مستی کرتا ہے. نضحت في وجهه الماء، اس کے چہرے پر بھی پانی ڈالتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر گھر کا مرد ولی اللہ ہو، اللہ کا ولی ہو، عورت بری ہو. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر عورت اچھی ہو مرد غلط ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے ویسا بھی ہو سکتا ہے، لیکن دونوں ساتھ ساتھ چلیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں جیسے اس حدیث میں بتایا گیا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی معاملہ تھا. اور اسی طرح یہ ذکر کیا حبیب ابو محمد الفارس، ایک آدمی تھے وہ مجیب الدعوت، مجیب الدعوت کے معنی جن کی دعا قبول ہوتی. آپ لوگوں کو سیکھتے ہیں اسے مجاب الدعوت، مستجاب الدعوت کہتے ہیں. کبھی تم نے آئیڈیا آیا کہ تمہیں دعا کرے تم نے فوراً وہ قبول ہو گیا، ایسا ہے؟ رنگے نہیں، بہت سارے لوگ رہے ہیں. کسی معاملے میں آپ نے دعا کیا ہو، اللہ نے آپ کی دعا کے مطابق وہ کام کر دیا، تب تم نے آئیڈیا تھا ہاں اللہ میری دعا سنتی ہے، سنتا ہے، میں دعا کرا میرا کام کیا ہو گیا،
یہ صاحب جو تھے حبیب ابو محمد الفارس مستجاب الدعوہ تھے، ان کی دعوا قبول ہوتی تھی، تو ان کی جو بیوی تھی وہ ان سے زیادہ نیک تھی، انہوں مستجاب الدعوہ، ان کی جو بیوی تھی ان سے زیادہ نیک تھی، ایک ایک بار رات کو انہوں سو جاتے، تہجد نہیں پڑھ سکتے، تو ان کی جو کیا بولتی، قم یا حبیب، حبیب کھڑو جی، اٹھو جی، نماز پڑھو جی، تو کیا معلوم ہوتا، مرد کو نام لے کے بلا سکتے، نہیں ذرا اور بلا دے، صحیح ہے، مرد کو نام لے کے بلا دے، ذرا اور تھا بلانے شرماتے، نہیں انہوں آئے انہوں گئے، سیدھا سادہ نام لے کے بلاؤ، انہوں انہوں کئی کو بولتے، یہاں کہتے ہیں قم یا حبیب، وہ اپنے شوہر کا نام لے کر کہتے ہیں حبیب اٹھ کر کھڑے ہو، قد ذهب الليل، رات جالے کو ہے، رات ختم ہوتی ہے، وبين ايدينا طريق بعيد، جنت تک کا راستہ بہت دور ہے، رات ختم ہو رہی ہے، جنت تک کا راستہ بہت دور ہے، وزادنا قليل، ہمارے پاس توشہ رتج ہے، ہمارے پاس توشہ کیا ہے، اعمال کا کم ہے، وقوافل الصالحين قد صارت قدامنا ونحن قد بقينا، عجیب حبیب، نیک لوگوں کے قافلے چلے گئے ہیں، ہم پیچھے رہ گئے، چلو چلو اٹھو، ہم ان کے ساتھ چلیں گے تاکہ جنت میں ہم بھی داخل ہو جائیں۔ دیکھا، ایک اچھی بیوی مرد کو انکریج کرتی ہے، شوق دلاتی ہے، جنت کا شوق دلاتی ہے، عجیب، جیسے ہم دنیا میں ہیں جنت میں بھی مزہ کریں گے، جنت میں وہ صوفے، وہ ریشم، وہ دیباج، وہ نہریں، دودھ کی نہریں، اور وہ سونے، وہ ہیرے جواہرات، وہ کنگن، یہ سارے کے سارے جنت میں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، ولہم ما یشتہون، اور جس کی خواہش کریں گے جنت میں ساری چیزیں ملیں گی، تو ایک دوسرے کو ابھارتے ہیں تاکہ دونوں میں جنت پانے کا جذبہ پیدا ہو۔ تو اسی لیے کہتے ہیں ہم میں سے جو گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، ہمارے لیے یہ بہت بڑا موقع ہے، یہ 10 دن، یہ 10 راتیں بہت انمول موقع ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، جہنم سے آزاد کرتے ہیں، کیا ہی اچھا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم سے آزاد کرے، اور اس میں جو لیلۃ القدر کو ہم تلاش کرتے ہیں، لیلۃ القدر خیر من الف شهر، ایسی لیلۃ القدر جس کی عبادت ہزار مہینوں سے بڑھ کر، ہزار مہینوں سے بڑھ کر، لیکن یہ لیلۃ القدر کب سے شروع ہوتی ہے، سورج غروب ہونے کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن ہم لوگ کب کوشش کرتے جاگنے کی، 9:30 بجے سے، اسی لیے شیخ عارکے رحمہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، جنت الفردوس میں ان کو جگہ دے، جب تک تھے شیخ ٹائم چینج کرنے کی بھی قائل نہیں تھی، اس لیے ایار جی سی میں ٹائم چینج نہیں ہوتا ہے، تاخراتوں میں بھی سیم ٹائم ہوتا ہے، بتا کہ ٹائم چینج نہیں ہوتا، تو ہم ٹائم چینج کر لیتے، چلو مان لیتے ہیں کہ تاخرات کا جو ٹائم ہے، لیلۃ القدر کا جو ٹائم ہے، اگر وہ سورج غروب ہونے سے پہلے شروع ہو، سورج غروب ہونے کے بعد شروع ہو جاتا ہے، ہم لوگ 21ویں تاخرات میں داخل ہو جاتے ہیں، تو بہر کہ کہا وفیہا یصلی الاعتکاف، اس میں کچھ لوگ اعتکاف کرتے ہیں، ماشاء اللہ بہت سارے لوگ اعتکاف میں ہیں، اعتکاف میں مرد بھی ہیں، اوپر عورتیں بھی ہیں، عورتوں کا اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے جیسے مردوں کا اعتکاف ہوتا ہے، اعتکاف بہت بڑی عبادت ہے، اعتکاف کا معنی ہے کہ دل کو اللہ سے جوڑنا، عام معنی ہے کسی سے بھی جوڑنا، لیکن اصطلاحی معنی ہے دل کو اللہ سے جوڑنا، تو اعتکاف کے جو آداب ہوتے ہیں اس آداب کا لحاظ کرنا چاہیے، یعنی اعتکاف کرنے والے مرد ہو کے عورت اللہ کے گھر میں 10 دن کے لیے آ جاتے ہیں، ایک اللہ کے گھر کا احترام، غیبت نہیں کرنا، ہاں، اور وہ 4-4 5-5 عورتہ مردہ بیٹھ کو کیا بولیں گے، گروپ ٹاک، گروپ ڈسکس، ہاں، وہ ٹی وی آپ ادھر پر ہوتا ہے اسے ڈسکس آپ سنتے ہیں، اب ایک ہی ڈسکس اللہ کے ساتھ، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہم اعتکاف میں بیٹھے ہیں،
اور اس کے بعد اعتکاف میں ایسی ایسی حالتیں ہوتی وہ اعتکاف میں بیٹھے ہیں وہ چار مہینے سے کوشش کر رہے ہیں وہ بھی ایک کوشش کر رہا ہے وہ ایک کیا کر رہا ہے وہ اعتکاف کم فنکشن دے رہا ہو کیا حالت ہو آؤ آپ کتنے آؤ کر یہاں بیٹھو یہ کھاؤ تمہیں یہ کھاؤ اللہ سب کھائے تم کیا ذکر ہوگا آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوں گی تو میں سارے اعتکاف میں بیٹھنے والوں سے کہتا ہوں کہ ذرا کم کھایا کریں کم کھائیں اللہ تعالیٰ سے دل لگائیں موبائل سے دل کو چھڑائیں اور ہو سکے تو اپنے موبائل کو سائلنٹ موڈ میں رکھیں دس دن کے واسطے اس کا گلا دبا دو کہیں موبائل ہمارے اعتکاف کا گلا نہ دبا تو اس لیے کہ ایسا شیطان ہے اس میں اچھائیاں بھی ہیں خرابیاں بھی تو ایک دن دس دن کے لیے تھوڑا اسے جان چھڑانے کی کوشش کریں اور اعتکاف میں کبھی ایک دوسرے سے انبن بھی ہو جاتا ہے میں نے ایک جگہ اعتکاف میں دیکھا کہ آدھا اعتکاف چھوڑ کے چلے گئے وہ کسی سے تکرار ہو گئی آدھا اعتکاف چھوڑ کے چلے گئے تو یہ ساری چیزیں ہمارے اعتکاف کو خراب کر دیتی کسی سے کوئی طاقت نہیں نماز پڑھ لیے اللہ کے ذکر میں بیٹھ گئے بس خلاص اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں یقیناً آپ اگر اعتکاف میں آئے ہیں تو اللہ آپ کو بہت بڑا درجہ دینا چاہتے ہیں آپ اپنی ساری مصروفیت چھوڑ کر بیوی بچوں کو چھوڑ کر سارے گھر کے کام کاج چھوڑ کر آپ اعتکاف میں آ رہے ہیں تو کتنی بڑی قربانی ہے کیا ہی اچھا ہوگا اس قربانی کا آپ صحیح فائدہ اٹھائیں صحیح فائدہ اٹھائیں اس اعتکاف کو فاسد کرنے والی خراب کرنے والی جو چیزیں ہیں اس سے بچنے کی کوشش کریں اعتکاف میں کیا کیا کریں گے الاکثار من الدعاء جتنا ہو سکے دعا کیجیے یاد کر کر کے دعا کیجیے اپنے گناہوں کو خطاؤں کو لغزشوں کو اپنے ماں باپ کے لیے دعا کیجیے بچوں کے اچھے فیوچر کے لیے دعا کیجیے امت مسلمہ کے لیے پریشان مسلمانوں کے لیے دعا کیجیے کتنی دعائیں کر سکتے ہیں الاکثار من الدعاء دعاؤں کو زیادہ کیجیے والذکر ذکر کیجیے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللہ تعالیٰ کا ذکر اسے کیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس لیے کہ ذکر ایسی چیز ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کا قریب کر دیتی ہے استغفار کیجیے استغفر اللہ اس وقت اعتکاف کی حالت میں ان آخری دس دنوں دس راتوں میں وطول القیام اعتکاف کرنے والے اور کیا کرنا ہے طول القیام لمبا قیام لمبا قیام کا مطلب ہے کہ آپ فرض نماز اگر دس منٹ بارہ منٹ میں ہوتی ہے تو آپ اکیلے نفل پڑھ رہے ہیں آدھا گھنٹہ پڑھیے کوئی بات نہیں آدھا گھنٹہ دو رکعت پڑھی گھنٹہ پڑھی طول القیام اس لیے کہ آپ اللہ کے ساتھ جڑیں گے تو دوسرے آپ کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوشش نہیں کریں گے اگر ہم فری ہیں کوئی بھی آئے گا باتوں میں لگائے گا اچھا بھائی ایسا ہے ویسا ہے آپا ایسا ویسا ہم لوگ اعتکاف میں ہیں ہم لوگ کیوں جائیں ان کے پاس ہم لوگ ذکر میں رہیں تلاوت میں رہیں والتہجد فی جوف اللیل وتلاوة القرآن قرآن کی تلاوت کریں اعتکاف میں ہیں قرآن مجید کی تلاوت کریں کثرت سے قرآن مجید میں اپنا دل لگائیں والانس بمناجات الملك سبحانه آپ قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کرتے ہیں ہم نے سورہ احزاب پڑھا تراوی میں کیسی کیسی آیتیں ہمارے پاس تھیں اللہ اللہ کیا کیا احکام اللہ کے تھے کتنی لذت تھی کتنی چاشنی تھی اللہ کی کتاب میں اللہ تعالیٰ کیسے کیسے کہتا ہے ان المسلمین والمسلمات سارے فہرست اللہ نے بتا دی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے بارے میں بتا دیا یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تریدن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھوڑا تنگی آئی تو
تو بیویوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو دیتے ہیں ہم کو بس نہیں آتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری بیویوں کو بلا کر کہا ان کنتن تریدن الحیات الدنیا, اگر تم دنیا چاہتے ہو, دنیا کی زینت چاہتے ہو تو آؤ میں تم کو چھوڑوں, جو کچھ دے دلا کر چھوڑ. فتعالی متعکن وسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تریدن الحیات الدنیا وان کنتن تریدن اللہ ورسولہ, اگر تم اللہ اور اس کو رسول کو چاہتی ہو, آخرت کی زندگی کو چاہتی ہو تو اسی تنگ دستی پر صبر. دیکھا وہ نیک بیویاں تھیں جن کو اللہ نے امہات المؤمنین کا شرف دیا, انہوں نے صبر کیا, صبر کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا درجہ دیا. یہ سارا ذکر ہم نے سنا. تو کہتے ہیں سستی نہ کریں, کاہری نہ کریں, اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے ثواب کو پانے کی کوشش کریں. اسی لیے کہتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے ینزل ربنا تبارک و تعالی, اللہ تبارک و تعالی نیچے آتے ہیں, آسمان دنیا کے قریب آتے ہیں. وفی کل لیلہ, ہر رات اللہ تعالی آتے ہیں. کیسے آتے ہیں؟ اللہ تعالی اس کے لائق لاتے ہیں, ہم اس کی تکلیف بیان نہیں کر سکتے, اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. اب کسی آدمی نے کہا اچھا اللہ آتے کی اللہ آئے تو پھر اللہ کے عرش کو کون رنگے, اتنا سوچنے کی ہم کو ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ حدیث میں آتا ہے کہ آسمان دنیا کے قریب اللہ تعالیٰ آتے ہیں. کب آتے ہیں؟ حین یوقع ثلث اللیلۃ الاخیرہ, جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے. آ کر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں دیکھا, اگر اللہ تعالیٰ کی اس آواز کے وقت آپ دعا کر رہے ہوں, اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ من یدعونی فاستجیب لہ, کون ہے دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں. اللہ, ایسے وقت میں ہم اللہ سے مانگیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا نہیں سنے گا, مجیب اللہ تبارک و تعالیٰ فمیس, اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے, دعا سنتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَنْ يَسْأَلْنِي فَأُعْطِي, کون ہے جو اس سے مانگے گا میں اسے دینے کے لیے تیار ہوں. مَنْ يَسْتَغْفِرْنِي فَأُغْفِرُ لَهُ, کون ہے مجھ سے کہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے میں معاف کرنے کو تیار ہوں. اِذَا كَانَ ثُلْثُ اللَّيْلِ الْبَاقِي يَهْبِطُ اللَّهُ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا ثم تفتح ابواب السماء, آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اسی لیے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو بار بار پڑھتے تھے اور کہتے تھے تصدق فی یوم شدید, صدقہ کرو سخت گرمی کے دنوں میں. وصل رکعتین فی ظلمۃ اللیل لظلمۃ القمر, دیکھیے دو باتیں ہوں گی ذرا غور سے سنیے, ذرا غور کیا باتیں کہتے ہیں. تصدق فی یوم شدید, سخت گرمی کے دنوں میں صدقہ کرو, لیوم نشور آخرت کے دن کے واسطے, وہاں کی گرمی سے بچ جاؤ, صدقہ کرو صدقہ کرو. تو آج صدقہ کرنا خیرات کرنا بھی ہمارے لیے چیلنج ہو گیا. سمجھ میں نہیں آتا کہ کون حقیقی فقیر ہے, کوئی کون پروفیشنل فقیر ہے. تو میں کبھی باہر ہم لوگ نکلتے ہیں تو کچھ لوگ دیکھتے ہیں بیوی بچوں کے ساتھ, وہ بچے جن کا فیوچر ان کے ماں باپ تباہ کرتے ہیں. جو بچہ بچپن سے ایسے بڑا ہوگا اس کے ماں باپ مسجد مسجد لے کر اس کے ساتھ بھیک مانگتے رہے, وہ بچہ کبھی ترقی کر سکتا ہے؟ میں سوچتا کبھی جا کر اسے سمجھاؤں بھائی تم تو بھیک مانگ رہے ہو, بچے کا فیوچر کیوں برباد کر, کیوں اسے پڑھاتے نہیں ہو؟ ہو سکتا ہے بچہ کوئی آئی پی ایس آئی ایس آفیسر بن جائے. ایسے لوگوں کو میں دیتا بھی نہیں ہوں, میں انکریج بھی نہیں کرتا ہوں کہ ان کو بھکاری بنا, اور وہ محنت بھی کر سکتے ہیں. نہ ہاتھ پاؤں نہ ہاتھ کے بولے ہیں آمدے ہیں عورتیں. ہمارے یہاں چنئی میں 40-40, 50-50 سال کی عمر کی عورتیں گھروں میں کام کر کے جیتی, یہ ہٹے کٹے مسٹنڈے جگہ جگہ گھوم کر بھیک مانگ,
اور ہم دے دے کے اسے بھیکاری بناتے ہیں، یا آپ نیکی نہیں کر رہے، آپ ایک اچھے انسان کو بھیکاری بنا رہے ہیں، دینے والے دے تبھی تو وہ نکلے گا، آپ نہ دے تو کون نکلے گا؟ کوئی نکلے گا۔ ہماری کمیونٹی کو اگر ہم بھیکاری بناتے ہیں تو اس کا ریزن ہم، ہم نے بھیک دینا شروع کیا، بھیکاری بڑھ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ خیرات کرنے کا کہتا ہے، لیکن کسے؟ جس کو ضرورت ہو، ایسے لوگ نہیں جنہوں نے بھیکاری کو اپنا بھیک کو پروفیشنل بنا لیا۔ ابھی ادھر ایک اسٹیٹ میں میں نے کسی نے مجھے دیکھا تو داڑھی بھرپور، داڑھی، کپڑے، چھبا پبا، لوگوں کو ڈاؤٹ آیا، پورا لنگی نکال دیا، معلوم ہے کہ مسلمان ہیں، لیکن مانگ رہا ہے، سارے لوگ دیکھتے ہیں، بڑے بڑے اللہ والے سرکار، وہ مسلمان ہی ہیں۔ ایسے کتنے لوگ ہیں برقعے میں، داڑھی میں، رمضان میں نکل جاتے ہیں، مسلمان ہی ہوتے ہیں اور ہمیں دے دیتے ہیں، ہمیں دے دیتے ہیں۔ تو خیرات کرنا، نیکی کرنا یہ اچھا کام، لیکن جو پیسہ محنت سے کماتے ہیں اسے ایسے جگہ خرچ کریں جہاں اس کا فائدہ بھی آتا ہے، نقصان نہ ہو، ہماری امت کے لیے نقصان۔ اور یہ لوگ جو پیسہ لے کے جاتے ہیں، اور مسلمان بڑے نرم دل کے لوگ ہوتے ہیں، مسلمان ان کو معلوم ہے کہ مسلمانوں سے ایسے پیسہ نکالا جا سکتا ہے۔ بہرحال باتیں بہت ہیں، اس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ گرمی کے دن میں پیسہ خرچ کیجئے، وَصَلِّ رَكْعَتَيْنِ فِي ظُلْمَةِ اللَّيْلِ لِظُلْمَةِ الْقُبُورِ، ظُلْمَةِ الْقُبُورِ، دو رکعت آپ نماز پڑھیے اندھیرے میں، آپ کے خبر کا اندھیرا دور ہو جائے گا، خبر کا اندھیرا آپ کا دور ہو جائے گا۔ اسی لیے کہتے ہیں، ایک اچھی بات مجھے، میں پڑھتے ہوئے میں نے کہا، کعب احبار سے پوچھا گیا، کیسے پوچھا گیا؟ انہوں نے کعب احبار، وہ مدینے میں یہودی عالم تھے، وہ کہتے ہیں ان الملائکہ ینظرون من السماء الدنیا، ہم لوگ آسمان پہ دیکھتے ہیں تو کیا نظر آتا ہے؟ آسمان پہ کیا نظر آتا ہے؟ ہمیں آسمان کو دیکھے تو کیا نظر آتا ہے؟ جوہر میں ستارے نظر آتے ہیں، ستارے نظر آتے ہیں، لیکن ستارے بہت ہیں، لیکن پورے ستارے ہم کو نظر نہیں آتے، جو ستارے برائٹ بہت روشن ہیں وہی نظر آتے ہیں۔ تو کعب احبار بولتے ہیں ان الملائکہ ینظرون من السماء الدنیا، فرشتے آسمان دنیا پر سے جب دنیا کی طرف دیکھتے ہیں، زمین کی طرف دیکھتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے؟ جن گھروں میں نماز پڑھی جاتی ہے، جن گھروں میں لوگ، مرد عورتیں نماز پڑھتے ہیں، وہ ویسے ان کو دکھتے ہیں جیسے ہم کو آسمان میں ستارے دکھتے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہم کو آسمان میں ستارے جیسے دکھتے ہیں، فرشتوں کو ہمارے گھر دکھتے ہیں جس میں، جب ہم گھروں میں نماز پڑھتے ہیں، گھر میں ہم نماز پڑھتے ہیں، ہمارے گھروں کو نماز سے آباد رکھتے ہیں۔ نماز سے مراد رات میں تہجد کی نماز، قیام اللیل۔ تو اسی لیے کہتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، خاص کر اس رات میں، ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ عبدالعزیز بن ابی دواد، ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے گھر آتے، اپنا جو بستر بیڈ رہتا نہیں، وہ بستر کو ایسا ہاتھ پکڑ کو ایسا کھینچتے، کیا بولتے؟ انک لین، انک لین، اے بستر بیڈ تو نرم ہے، تو بڑا نرم ہے، وفراش الجنہ الین منک، لیکن جنت کا بستر تیرے سے رتی نرم ہی چھنگا، تو نرم ہے لیکن جنت کا بستر کیا ہے؟ تیرے سے بھی نرم ہے۔ وفراش الجنت الین منک فیترک فراشہ ویصلی اللیل کلہ، اب وہ بستر کو چھوڑ دیتے اور ساری رات نماز پڑھتے، جب تک استحضار یعنی اللہ تعالیٰ کا ڈر، جنت کی خواہش میرے اور آپ کے دل میں نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ کی عبادت میرے اور آپ کے لیے آسان نہیں ہوگی۔ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ کہتے ہیں
اذا لم تقدر على صيام النهار، اگر روزے آپ کے لیے مشکل ہیں، رات میں نماز پڑھنا کھڑے ہو کر یہ آپ کے لیے مشکل ہے، فعلم انك محروم، تو سمجھ جاؤ کہ تم محروم ہو، تمہارے گناہوں کی وجہ سے اللہ نہیں چاہتا کہ تم اللہ کے سامنے پڑھو. یہ کس نے محروم کر دیا تم کو؟ اللہ نے. تم یہ نہیں سمجھو کہ میں میرے پاس ٹائم نہیں ہے میں نہیں پڑھتا، وہ اصل بات نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے اللہ تمہاری شکل دیکھنا نہیں چاہتا، اللہ نے تم کو دور کر دیا، اللہ نے تم کو دور کر دیا ہے. فعلم انك محروم وقد كثرت خطيئتك. قال الحسن البصري، حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں، ان الرجل ليحرم قيام الليل، آدمی اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے محروم ہو جاتا ہے قیام اللیل سے، بالذنب يصيب، کسی گناہ کی وجہ سے جو اس نے کیا ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے محروم کر دیتا ہے. بہرکیف الحمدللہ یہ آخری عشرہ ہے، ہم سب لیلۃ القدر کی تلاش میں بیٹھے ہیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان، لیلۃ القدر کو تلاش کرو آخری عشرے میں. وفی روایت البخاری فی یعنی لیلۃ القدر کی آخری تاخرات، دو بھی حدیث ہیں، دس راتوں میں بھی تاخراتوں میں بھی دو بھی حدیث ہیں. تو اس ایک رات، تو علماء کہتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ رات تم نہ معلوم ہونا. اب ایک آدمی بولتا رات بھر جگہ مجھے کہ ابھی معلوم ہونی نہ تا گئے تو خطر آ سکتا ہو، ضروری نہیں تم نہ معلوم ہونا، ضروری نہیں. اس کے بغیر بھی اللہ تم نہ ثواب دے سکتے، لیلۃ القدر کا ثواب آپ نے حاصل کر لیا، لیکن یہ ضروری کہ نہیں اس کی جو نشانیاں بتائیں وہ نشانیاں سب میں دیکھیں نہ، ضروری نہیں. جیسے علماء کہتے ہیں وفیہا، اس رات میں کیا ہوتا ہے، جبریل امین آتے ہیں اور فرشتوں کے ساتھ آتے ہیں، خیر اور مغفرت لے کر آتے ہیں، خطا کاروں کو بخشا جاتا ہے، اور یہ رات تمام برائیوں سے بچی ہوئی رات ہے. سلام یا حتی مطلع الفجر، اور یہ چیز فجر تک، ان جب رات ختم ہوتی ہے تب تک یہ جاری رہتی ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ اس رات میں اور آپ زیادہ سے زیادہ دعا کریں. جیسے میں نے کہا اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 میں اللہ نے کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب تم سے میرے تعلق سے بندے پوچھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہہ رہے ہیں اے نبی جب میرے تعلق سے بندے تم سے پوچھیں تو فَإِنِّي قَرِيب، میں بہت قریب، اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ، میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں، اِذَا دَعَانِ، جب وہ دعا کرتا ہے. فَلْيَسْتَجِيبُونِ، وہ میرے سے دعا کریں. وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا پیار کرتی، اس لیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ چہیتی بیوی تھی جو کنواری تھی، باقی سب یا تو متعلقہ تھی یا بیوہ تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام المؤمنین عائشہ سے بڑا پیار کرتے تھے، یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا عائشہ انت زوجتی فی الدنیا وفی الجنہ، عائشہ تو دنیا میں بھی میری بیوی ہے، جنت میں بھی میری بیوی رہے گی. شادی سے پہلے جبریل مخمل میں لپیٹ کر لا کر بتائے کہ دیکھو عائشہ آپ کی بیوی بنے. ویسی چہیتی بیوی جو بڑی فخر سے کہتی تھی کہ مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین حجری و نحری، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گود میں انتقال ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت حضرت عائشہ کے گود میں تھے.
تو ویسی ام المؤمنین عائشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر رہے ہیں، اللہ کے نبی لیلۃ القدر کی رات اگر میں جاگوں تو کیا پڑھوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی پوچھ رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر ہے جو اصل اچھی چیز ہے وہی تو بتائیں گے، اس لیے کہ بیوی پوچھ رہی، باہر والے کوئی پوچھے، لیکن اللہ کے نبی نہ باہر، اس لیے کہ رسول رسول تھے، باہر والوں کو ہی بتا سکتے تو آپ لوگوں کو بھی بتا سکتے تھے. ابو بکر نے پوچھا، ام المؤمنین عائشہ کے ابا نے پوچھا سسر نے، تو ان کو ایک دعا بتائے، کون سی دعا بتائے؟ ہاں کون بولے گا؟ ہاں پورا میچ بولے تو کیسے، تم لوگ آپ ذرا بولے تو ایڈجسٹ ہو. کیا دعا حضرت ابو بکر کو کیا دعا بتلائی؟ کون بولی گا؟ ہاں بولی، اللہم کیا بولے؟ ابو بکر نہیں، آپ جزاک اللہ، اللہم انی نہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. تشہد میں دعا پڑھتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. جزاک اللہ خیر، یاد رکھ زندگی میں، پھر آئندہ سال پھر پوچھوں گا ان شاء اللہ. تو اچھا، حضرت حسین کو کیا دعا سکھلائے؟ دعا قنوت، اللهم اهدنا في من هديت وعافني في من عافيت وتولني في من توليت. تو یہاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی، قلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ارأيت ان علمت اي ليله ليله القدر ما اقول فيها. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے اندازہ ہو جائے کہ لیلۃ القدر میں میں ہوں تو کیا دعا ہوں، تو کیا دعا کروں جب مجھے اندازہ ہو جائے کہ میں لیلۃ القدر میں ہوں؟ قولی، اے عائشہ یہ دعا پڑھ لے، اللهم انك عفو تحب العفو، اللهم انك عفو، اے اللہ تو بہت بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، یا اللہ مجھے معاف فرما، مجھے معاف فرما. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح. اور ایک چیز ہے، اس یہ جو میں بول رہا ہوں اس میں کتنے لوگ کرے معلوم ہے؟ میں تو نہ لے کے آیا، میں تو نہ لے کے آیا، اور آپ بھی ہیں. یرجا فیہا لیلۃ القدر، اگر آپ لیلۃ القدر کی تلاش میں آتے ہیں، الاغتساء، کیا کرنا؟ الاغتساء بولے تو بات، کیا کرنا؟ نہالے پانا، یعنی دو عشاء کے بیچ میں غسل آخری عشرے میں مسنون. دو عشاء بولے تو کون سے ہے؟ دو عشاء بولے تو کون سے ہے؟ مغرب اور عشاء. دو عشاء بولے تو مغرب اور عشاء، دو عشاء کے بیچ میں آپ کیا کریں؟ غسل کر دیں گے. ضروری نہیں، دعا کرتے تھے اچھی عادت ہے، فریش ہو جاتے ہیں. الاغتسال والتطیب، تطیب کے معنی عطر لگا، اچھا عطر، چپکے لگا لگا پریشان کر، عطر بھی کون سا لگنا؟ ذرا اچھا سر میں ذرا سب کا ایک دم ہاٹ ٹائپ کا بھی لگا. تو اب میں کیا سوچ کر رہا ہوں، بات بھول جاتا ہوں. تو اگر ہے آپ عطر لگا کے آئیے، والتطیب، ولبس الثياب الحسن، اچھے کپڑے پہن پا، تمہیں 20 روز پہنی، اس سے ذرا ہٹ کو، اس سے کیا ہنستے ہیں، اس سے ذرا ہٹ کو کیا کرو، ذرا اچھے کپڑے پہنو، اس لیے کہ آخری دسہرہ تھا، معمولی بات. ولیمے میں گئے تو پین میں جاتے نہیں، دو بار پوچھتے جور سے، کیسا دکھتا ہوں؟ اچھا دکھتا ہوں کیا؟ میں اچھے دوں. بولا وفیا حسن، دی آخری دسہرہ تو میں اچھے کپڑے پہن لوں. فخر المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، علی رضی اللہ عنہ، حذیفہ بن یمان، یہ تینوں کہتے ہیں، کان یغتسل بین العشاءین کل لیلہ، آخری دس راتوں میں ہر دو عشاء کے بیچ میں نہاتے تھے، یعنی مغرب اور عشاء کے بیچ میں کیا کرتے تھے؟ نہاتے تھے. یعنی فی العشر الاواخر
وقد ورد ذلك عن بعض الصحابة والتابعين جميعا كانوا يفعلون ذلك. صحابة يعمل کرتے تھے، تابعین عمل کرتے تھے، دو عشاء کے بیچ میں کیا کرتے تھے، نہا لیتے تھے تاکہ فرش ہو جائیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کچھ باتیں ہیں، اسی پر ہم بس کرتے ہیں. انشاءاللہ کچھ باتیں کل کے درس میں ہم سنیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کا ثواب مجھے اور آپ کو عطا فرمائے. جتنے بھائی میرے ساتھ ہیں 10 دن تک میرے ساتھ چلیں، کیسا نہ ہو کہ مجھے اکیلا چھوڑ کے آپ رہ جائیں. تو جیسے میں نے بتایا کہ عمل تواصل مسلسل کنٹینیوس، ایسا نہیں کہ 2 دن 4 دن، ایسا ہے آپ تھوڑے مضبوط دل بنیں. کہا کہ یہ 10 دن اللہ نے ہمیں دیے ہیں، ان 10 دن میں ہم ہمت کے ساتھ، عزم کے ساتھ، استقلال کے ساتھ، صبر کے ساتھ لیلۃ القدر کو تلاش کریں گے. ہم سب جیسے یہاں بیٹھے ہیں ویسے اللہ کی جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. تو کچھ باتیں میں نے اعتکاف میں جو لوگ ہیں ان سے میں نے کہا ہے، پھر ایک بار میں ان سے اس بات کی گزارش کرتا ہوں کہ آپس میں گروپ ڈسکس ہرگز نہ ہو. اور اعتکاف میں بیٹھنے والوں کا ایک سمسیا ہمیشہ رہتا ہے کہ جو ویلیوبل تھنگس ہیں، موبائل ہے یا جیولری ہیں یا کوئی بھی چیزیں ہیں، ایسی چیزیں چوری ہو جاتی ہیں تو اس کے آپ وہ خود ذمہ دار ہیں، جب مسجد اس کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے. پہلے تو ایسی چیزیں نہیں لانا چاہیے، اگر لا لیتے ہیں تو اس کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی ہے. بہرکہ آپ اور جو بھی اعتکاف میں ہیں آپ اپنے لیے بھی دعا کریں، ہم سب کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی اس اعتکاف کو شرف قبولیت بخشے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.